ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਬਾਤ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਪੀਰੇ ਕਾਮਲ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜਿਹਨੂੰ ਮੁਰੀਦਾਂ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਬੰਦੇ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਸਾਂ ਝੂਠੀਆਂ ਕਰਾਮਤਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਝੂਠੀਆਂ ਕਰਾਮਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਰਾਮਤ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪੀਰੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਜਦੋਂ ਉਮਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਣ ਔਰ ਜੱਦਾ 에ਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਉਤਰਨ ਤੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਐਸਾ ਖੜਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨੂੰ ਕਦੀ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਹੱਥ ਚੁੰਮੇ, ਗਲ ਵਿੱਚ ਹਾਰ ਪਾਇਆ, ਤੋ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਹਾਰ ਤੇ ਫੁੱਲ ਤੇ ਹੱਥ ਚੁੰਮਣ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਰਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਰਾਤੀ ਹੁਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਹੁਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਰਿਹਾ, ਜਾ ਉਹਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰ। ਉਹ ਪੀਰ ਐਸਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਯਾਰ, ਸ਼ੇਖ ਐਸਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਤਾल्लुक ऐसे बंदे नाल होना चाहिए जो भावें थोड़ा जिहा वक्त गुजार के जावे मगर क़यामत तक धुम्मा पैन कोई मुहम्मद दा दीवाना रह के गया। नारे तकबीर। उन्हां पत्थरां नूं भी पहचानना है जो मेरे ते दुरूद पढ़िया करदे ने। दुरूद पढ़ना हुक्म खुदावंदी है और अहले सुन्नत व जमात दी महाफल दी ये खूबी और हुस्न है कि साढ़े हाँ दुरूद जदों भी पढ़िया जाता है वो किसी नूं साड़न वास्ते नहीं बल्कि कलेजा ठारन वास्ते पढ़िया जाता है। दुरूद पढ़न दे बहुत सारे मकासद ने। एक मकसद ऐसा है कि जिसनों सिर्फ उशाक जानते ने कि दुरूद पढ़िए तो पता चलता है कि शहद विच भी इतना मिठा नहीं जितना रब ने मुहम्मद नाम दे अंदर मिठा रख दिता है। उनका नाम लबों पर आए मीठा मीठा मुंह हो जाए, तो ज़रा अपना मुंह मिठा करने वास्ते बाआवाज़ बुलंद एक दफ़ा फिर दुरूद पाक पढ़ लो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका। सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने दुरूद आप पर। सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने दुरूद आप पर। चश्मे इंसान से अश्कों के टपके हुए, जितने कतरे हैं उतने दुरूद आप पर। बाग़े कौनैन के सारे अशजार में जितने पत्ते हैं उतने दुरूद आप पर। आसमां के दुशाले में टांके हुए, जितने तारे हैं उतने दुरूद आप पर। सारी तकरीर व तहरीर व इंसान में, रब्बे कौनैन के सारे कुरान में जितने हर्फ हैं और हर हर्फ के जितने नुक्ते हैं उतने दुरूद आप पर। जीनत महफिल फैज़ याफ्ता मशाइख़ ढोडा शरीफ सूफ़ी बासफ़ा हज़रत ग़ुलाम मुहियुद्दीन कादरी ज़ीदा मजदहू, आली मर्तबत मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, हाज़रीन महफिल, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंतहाई मोहब्बत फरमान वाले भाई जनाबे हाफिज़ कारी शहजाद साहिब ने बड़ी शफ़क़त फरमांदियां ये हुक्म फरमाया कि मरकज़ी जामिया मस्जिद नूरानी किला इस्लाम नगर के अंदर मशाइख़ ढोडा शरीफ दा उर्से पाक मनाया जा रहा है। बज़्मे कादरिया किला इस्लाम नगर दे तमाम अराकीन सब नूं मुबारकबाद पेश करदा है कि ऐसी महफिल दा एहतिमाम फरमाया। अल्लाह करीम दारैन दी इज्जतां और बरकतां अता फरमाए। आप तवज्जो फरमाओगे, मैंने चंद एक बातें अर्ज करनियां ने। काफ़ी देर तो महफिल शुरू है, आप हजरात ने यकीनन हसीन अंदाज़े नकाबत हुजूर दी मुहब्बत विच डुब के कुरान दी तिलावत और सरकार दियां नातां समात फरमाइयां। चंद एक बातें मैंने अर्ज करनियां ने ताकि जो पैगाम मैं लैके आया है वो आप हजरात तक पहुँचाया जा सके। अल्लाह करीम मेरी जुबान ते कलिमतुल हक नू जारी फरमाए। हज़रात गिरामी, ढोडा शरीफ दी धरती एक ऐसी रहमतां और बरकतां वाली धरती है
کہ جس دھرتی تے ایک ایسا میخانہ قائم ہے کہ جس میخانے تو میں پین والا مکین گنبد خضرا دے نال اپنی نسبت بحال کر لیندا ہے۔ یہ آستانہ ہے کہ جتھے صرف مرید ہی نہیں کیتا جاندا بلکہ مرید کر کے مصطفیٰ کریم دی شریعت دا عامل بھی بنا دیتا جاندا ہے۔ یہ آستانہ ہے کہ جتھے آن والا اگر مرد ہے تو اسنوں صدیق و فاروق اور عثمان و علی دا طریقہ بھی سکھایا جاندا ہے، اور آن والی اگر کوئی بچی ہے تو کسے نو کردار فاطمہ سکھایا جاندا ہے اور کسے نو کردار عائشہ سکھایا جاندا ہے۔ اس آستانے تے ایک ایسا ادارہ بھی قائم ہے کہ جتھے قالا قالا رسول اللہ دیاں صداواں بلند ہوندیاں نے، اور یہ ایسا آستانہ ہے کہ جس دے نمک خاراں وچ دیکھیا جائے تو بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے مناظر، میں صرف مولانا ضیاء اللہ قادری سیال کوٹی دا نام ہی لے دیاں تے اوہی سب تے بھاری ہو جاندا ہے۔ وہ ایسا فرد تیار کیتا سی اس آستانے نے، ایسا شیر پیدا کیتا سی اس آستانے نے کہ پھر کسی میدان وچ بھی نہ او دا قدم ڈگمگایا ہے، نہ او دے متھے تے کدی پسینہ آیا ہے۔ تو اس آستانے دا فیضان ہی ایسا ہے۔ بہت ساریاں فیکٹریاں نے، بہت سارے کارخانے نے، ہر ایک دا اپنا اپنا ایک دعویٰ ہوندا ہے۔ کوئی کہندا ہے لکڑی لیا دیو اسی تانوں فرنیچر بنا دیاں گے، کوئی کہندا ہے ساڈے کول تسی دھاگا لے کے آؤ تو اسی کپڑا بنا دیاں گے، کوئی کہندا ہے کپڑا لے کے آؤ تو تہاڈی مرضی دے تانوں کپڑے سی کے دیاں گے، کوئی کہندا ہے لوہا لے کے آؤ تے اپنی مرضی نال جو بنوانا ہے او بنوا کے لے جاؤ، کوئی کہندا ہے کہ جو چیز تساں نے بنوانی ہے سانوں دسو اسی او بنا کے دیندے ہاں، کوئی کہندا ہے کہ تسی کاٹن لے کے آؤ، روئی لے کے آؤ تو اپنی مرضی نال جو تساں بنوانا ہے اسی تانوں او بنا دیندے ہاں۔ لیکن ٹوڈا شریف دی تو ایک ہی پیغام بلند ہویا جو حضرت مولانا پیر محمد شفیع قادری نے بھی بلند کیتا اور پیر محمد احمد قادری نے بھی بلند کیتا کہ اساں وہ کارخانہ قائم کر دیتا ہے، پتر تسی لے کے آؤ محمد دا غلام اسی بنا دیندے ہاں، بیٹی تسی لے کے آؤ عائشہ دی کنیز اسی بنا دیندے ہاں۔ جدو اس آستانے دے نال وابستہ ہو جاؤ گے تو پھر نظر بیک نہیں سکے گی، نظر تہاڈی ہوے گی وچ جلوے ودھا دے مکھڑے دے ہون گے، دل تہاڈا ہوے گا وچ خیال مدینے والے دا ہوے گا۔ ایسی تربیت کر دیتی جائے گی کہ کسی دا بھی حسد نہیں سکھایا جائے گا۔ اس آستانے دا قادری علی دا ملنگ بھی نظر آئے گا، ابو بکر دا دیوانہ بھی نظر آئے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جیوے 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 جیوے، سونا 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 آستانہ علیہ قادریہ قاسمیہ ڈوڈا شریف، آستانہ علیہ قادریہ قاسمیہ ڈوڈا شریف، جیوے جیوے۔ پھر ایو آستانہ ہے کہ جس آستانے دے نال اگر کوئی سچے دلوں وابستہ ہو جائے، ساڑھے ہاں نا کلام بھی لوگ اپنی مرضی دا تبدیل کر لیندے نے۔ وہ کسے نے کہا سی کہ مالی باغ دی راکھی کردہ پھل کچے ہون یا پکے، پیر مریداں دے سر تے رہندا جھوٹے ہون یا سچے۔ ہن جڑے جھوٹے سن انہاں غریباں اپنی مرضی نال تبدیل کر لیا، وہ جھوٹیاں نو نبی نہیں پسند کردا تے پیر کتھوں پسند کردا ہے؟ جھوٹے نو تے میرا خدا بھی نہیں پسند کردا۔ نا لکھن والے لکھیا سی مالی باغ دی راکھی کردا پھل کچے ہون یا پکے، پیر مریداں دے سر تے رہندا نیتوں ہون جے سچے۔ وہ نیت کامل ہونی چاہیے، اندروں بندہ سچا ہونا چاہیے۔ میں قسم دے نالے بات کہہ رہے ہیں کہ اگر بندہ اندروں مخلص ہوئے اور پیر بھی کامل ہوئے تو ادھر ہاتھ پیر دے ہاتھ وچ جاندا ہے، ادھر پیر ہاتھ محمد دے ہاتھ وچ پکڑا دیندا ہے۔ حضرت شہنشاہ نقشبند دن دے وقت جیڑا آپ دی بیعت کردا سی، راتی خواب وچ نو حضور آ کے مبارک دیندے سن، راتی خواب بھی حضور مبارک دیندے سن، وہ بڑا چنگا تینوں در مل گیا ہے۔ اج تو غالباً 15 سال پہلے دی بات ہے یا 14 سال ہو گئے ہوں گے۔
इसी गुजरात का एक इलाका है, हुण मैनूं नाम याद नहीं, मैं उत्थे बयान वास्ते आया, तो बुजुर्गों का नाम भी इस वक्त मैनूं याद नहीं। वो कहन लगे कि हजरत जी ना मैं पहली उम्र तो एवें गुजार दी, तो फिर एक लौ लगी तो मैं मुरीद हो गया हजरत पीर मुहम्मद अहमद कादरी दा। ते जदों मैं बैत होया ना तो मैं अजीब अंदाज विच देख रहा सा कि पीर बैत तो कीता पर उहदी नजर मेरी जेब ते नहीं। मेरे दादा जी ने एक बड़ी प्यारी बात फरमाते सन, ताजुल उलमा शेर पंजाब मौलाना मुहम्मद ताज रसूल चिश्ती निजामी तौसफी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते सन ना, पीर दी नजर होंदी सी दिल ते मुरीद हो गए बड़े सियाणे, उन्हें दिल उत्ते जेब रखवा के ते विच बटुआ नोटां नाल भर के रख लिया, हुण बटुए तक नजर रहिंदी अगे जांदी नहीं। कोई ऐसा पीर पकड़ जिहदी नजर बटुए ते ना हो, कोई ऐसा पीर पकड़ जेड़ा मुरीदां दा भुखा ना होवे। अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की एक बात मैनू बड़ी पसंद है, वो कहते ने मेरे को किसे पूछिया पीरे कामल की निशानी की है, मैं आखिया जिन्हों मुरीदां की तलाश ना होवे। अजकल बंदे किराए ते रखे जाते ने, तुसां झूठियां करामतां बना बना के पेश करनियां ने, वो झूठियां करामतां नहीं, वो करामत इनू किया जाता है, पीरी इनू किया जाता है। पीर मुहम्मद अहमद जदों उमरे वास्ते जान और जद्दा एयरपोर्ट ते उतरन ते अगे एक बंदा ऐसा खड़ा होवे जिन्हों कदी वेखिया ही नहीं पहले, ते उन्हें हाथ चुमे गल विच हार पाया तो क्या मैं तेनू नहीं जानदा, तू मैनू नहीं जानदा, ते फिर हार ते फुल ते हाथ चुमन। उन्हें कहा जी मैं रहिंदा इत्थे अरब विच हां, मैनू राती हुजूर दी जियारत होई है, हुजूर फरमांदे ने मेरा एक मेहमान आ रहा है, जा उहदा इस्तकबाल कर। ओ पीर ऐसा होना चाहिए यार, शेख ऐसा होना चाहिए, तेरा ताल्लुक ऐसे बंदे नाल होना चाहिए जो भावें थोड़ा जिहा वक्त गुजार के जावे मगर कियामत तक तो मापे कोई मोहम्मद दा दीवाना रह के गया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, आदम अली कासिम डोडा शरीफ, फैजान डोडा शरीफ, ताजर डोडा शरीफ, जीवे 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 जीवे। अजकल तो जनाब किराए ते बंदे रखे जाते हैं, करामतां बनाओ ते ऐ करो ते ओ करो, और फिर झूठियां करामतां बनदियां ने। साडे पीरां कट्टे चो दुध कढ़िया ते जेड़ा कट्टे चो निकलिया सी वो पीता किस सी? भाई जगह ना पाक है तो पाक चीज निकल किस तरह सकती है? असाने करामत समझी ही नहीं, कटियां तो दुध कढ़ना करामत नहीं होता, बेनमाजियां नूं मुसल्ले ते लेके आना इनू करामत किया जाता है। दिल दे अंदर कंजरियां दी मोहब्बत होवे मगर पीर दिल सुथरा करके अंदर मुहम्मद दी जलवागरी कर देवे, करामत इसनू किया जाता है। वो कहंदे ने कि मैं बैत होया ते पीरां ही की गल कीती, पुत्र जे मेरा पीर बने हो, मेरा मुरीद बने हो ना, नमाज नहीं छड़नी, नमाज नहीं हो छड़नी। ये बात सारे मनणगे कि टोडा शरीफ दे मुरीद नमाजी बड़े पक्के होंदे ने। ओ भाई जिस आस्ताने ते रमजान दे आखिरी 10 दिन रख के ते दिलां दी दुनिया सुथरी करके ते दिल विच रब नाल ताल्लुक दे जज्बात रख दिते जान, उस तो बेहतर भी है कोई जगह के जिथे तुहाडी तरबियत होवे। तो नमाज नहीं छड़नी। मैनू कहन लगे मैं वादा कर लिया, नमाज पढ़नी शुरू कर दी। हजरत जी 2-4 हफ्ते गुजरे ना ते मेरी 1-2 नमाज़ां रह गई, दिन दियां 1-2 नमाज़ां रह गई। मैं अपने बिस्तर ते लेटिया, मैं सो गया, मेरी ख्वाब विच ना पीर मुहम्मद अहमद होरी आए और चेहरा बड़ा परेशान परेशान है, ते मेरे वाल वेख के मुसल्ला हाथ विच पकड़िया तो विछा के कहंदे ने पुत्र जे मैनू खुश करना ही ना ते मुसल्ला आबाद रखें, जे मुसल्ला वीरान हो गया तो मैं खुश नहीं रवांगा। इहो लोग होंदे ने कि जो मुरीदां दी इसलाह करदे ने, इहो लोग होंदे ने जो अपने कोल आने वालियां दा ताल्लुक मकीने गुंबद खजरा दे नाल जोड़ दिंदे ने।
ਇਹ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫਿਰ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੋਈਆਂ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇ ਚੰਗਿਆਂ ਸੰਗ ਅੱਖੀਆਂ ਲੜੀਆਂ ਨੇ ਹੋਈਆਂ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇ ਚੰਗਿਆਂ ਸੰਗ ਅੱਖੀਆਂ ਲੜੀਆਂ ਨੇ ਰਵੇ ਵਸਦਾ ਦਵਾਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਜਿਨੇ ਪਾ ਕੇ ਖੈਰ ਰਜਾ ਛੱਡਿਆ। ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਮੁਰੀਦ ਤਲਾਸ਼ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਰਜਾਨ, ਮਗਰ ਇਹ ਆਸਤਾਨਾ ਉਹ ਮੁਰੀਦ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦਾ ਜੋ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਹੋਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। میں نے قرآن کریم فرقان حمید دے جو الفاظ دو مختلف مقامات تو تلاوت کیتے نے تساں ذرا ادھر توجہ کرنی ہے۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وذکر، اور نصیحت کرو، فإن الذکر تنفع المؤمنین، کیونکہ نصیحت مومن نو فائدہ دیندی ہے۔ نصیحت مومن نو، اج اسی نا نصیحت سننا نہیں چاہتے۔ اج ساڑیاں محفلاں پوری پوری رات دیاں نے مگر ایسیاں نے کہ سمجھ کچھ نہیں آندا۔ ایک بات میں کرن لگا بڑی توجہ نال ذرا تساں نے سننی ہے۔ یہ جو تہاڈا قلعہ اسلام نگر ہے، ادھے سارے اسلام والے ہی رہندے نے نا، کوئی یہودی تے نہیں رہندا، کوئی عیسائی، سکھ یا ہندو، سارے اسلام والے رہندے نے نا۔ ناراض نہ ہوئے ہو، بس میں ایک سوچ واسطے ایک بات کرن لگا ہے۔ پورا پنڈ مسلمانہ دا ہے اور نہ بھی دا اسلام دا قلعہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ فجر دے وقت مسجد دس دی ہے کہ اسلام دا قلعہ ہے؟ ایک بات سوچن والی ہے نا کہ عشاء دے وقت تسی ایتھے آئے ہون تک ساڈے ہاں نا نقیب، نعت خان اور خطیب او چاندے نے بس ساڈا زور گھٹ لگے تے اس مائک دا تے ساؤنڈ دا زیادہ لگے، پھر کہندے نے ذرا ایکو کھول۔ لوگ کہندے نے بھائی جناب سمجھ پاویں آئی ہے کہ نہیں آئی پر مولوی زور بڑا لائے۔ ساڈی محفل دی کامیابی یہی ہے۔ اور جس معاشرہ دے اندر ویسے بھی محفل سنان واسطے لالچ دینا پوے، محفل سنان واسطے اسی لالچ دے کے بندے بلانے ہیں۔ بڑی معذرت دے نال میں پھر عرض کر رہے ہیں، یہ 12 موبائل لالچ دے کے بندے بلائے گئے۔ کوئی ایک محفل سال وچ ایسی بھی رکھو جدے وچ لنگر بھی نہ ہوئے، جدے وچ ساؤنڈ سسٹم بھی نہ ہوئے، مسجد دا اپنا سپیکر ہوئے، پھر بندیاں نو بلاؤ، پھر پتہ چلے لنگر پیچھے کتنے آئے سن تے مصطفیٰ دے ذکر پیچھے کتنے آئے۔ بڑے دکھ نال بات کہنی پیندی ہے یار، مجمع لالچ پیچھے سنن آیا ہے، خطیب نعت خان لالچ پیچھے سنان آئے نے۔ ایک دفعہ خدمت اچھی کر کے نہ ویکھو تو پھر اگلی واری دعوت دے ہو۔ کوئی تے ایسا بلاؤ جڑا مخلص ہوگے۔ شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ مولانا محمد اشرف سیالوی رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ دی زبان تو میں نے خود یہ واقعہ سنیا۔ آپ فرماندے سن کہ مکان شریف وادی سون سکیسر وچ ایک علاقہ ہے مکان شریف، اتھے دے بہت بڑے علامۃ العصر مولانا عزیز احمد رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ سیال شریف دے خلافہ وچوں بھی سن۔ آپ فرماندے نے میں پڑھدا ساں فیصلہ آباد حضور محدث اعظم پاکستان کول،
जुबां पे बारे इलाहा ये किसका नाम आया कि मेरी नुत्क ने बोसे मेरी जुबां के लिए। फरमाते ने मैं तालिब इल्म सा पढ़ता सा तो किसी आदमी ने अपने इलाके वास्ते किया कि महफिल मीलाद करानी है तो अगर तुसी तशरीफ ले आए हो, तो आपने फरमाया मैं आ जावांगा। अजीज अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने मैं तालिब इल्म सा, मैनू हजरत नाल लै गए, असी बस ते बैठ के गए और उत्थे पहुंचे तो एक कमरे च बिठा दिता गया। खाना सादा जिहा सी, कोई भुजे हुए मुर्गे नहीं सन। फिर मस्जिद भी चले गए और उत्थे बयान हजरत साहब ने 2-2.5 घंटे किया और जदों महफिल खत्म होई ना तो बुलाण वाला किधरे गैब हो गया। बुलाण वाला किधरे गैब हो गया। साडे हाँ ना अक्सर लोग इसी तरह करते हैं। अज जो उलमा कहते ने ना मैं इतने पैसे लेने ने, गलती उन्हां दी भी नहीं। इस कौम का मिजाज ऐसा है, जेड़ा खतीब न मंगे ना बाज दफा उन्होंने लिफाफे च नोट भी नकली पा के दे दिते जाते हैं। मैं बड़ी जिम्मेदारी नाल एक बात कह रहा, मेरी जेब विच अजे भी ऐसे नोट पे ने जो लिफाफे च पा के मैनू दिते गए ने और उन्होंने बैंक भी कबूल नहीं कर रहा। बैंक भी उन्होंने कबूल नहीं कर रहा, ऐसे नोट ने। और जेड़े इसी वजह तो किया जाता है जी 50,000 पहले अकाउंट में भेज दियो, क्योंकि एक कौम ये रब दे नाम ते भी धोखा देती है। जिथे दा लगता है कौम उत्थे धोखा करती है, क्योंकि एक कौम अंदरों रब दी भी नहीं बनी, अंदरों नबी दी भी नहीं बनी, अंदरों कुरान दी भी नहीं बनी। अगर असी अंदरों नबी दे बने होंदे तो फिर हर जुबान अबू बकर दी सदाकत वाली होंदी। अगर असी अंदरों नबी दे बने होंदे तो हर इंसान उमर की तरह अदलो इंसाफ करदा। अगर असी नबी दे बने होंदे तो हर अख उस्मान दे हया दी खैरात वाली होंदी। अगर असी नबी दे बने होंदे, अली घोड़े ते बहंदियां कुरान पढ़े, फातिमा चक्की चलांदियां कुरान पढ़े, हुसैन नेज़े ते चढ़ के कुरान पढ़े और तेरे घर कुरान खुलिया ही कदी नहीं, फिर की फायदा है? कोई अहमद शाह जैसा, कोई पीर मोहम्मद अहमद जैसा बंदा पकड़ जो तेरा राबता मुस्तफा दे कुरान नाल भी कर देवे और मदीने दे सुल्तान नाल भी कर देवे। इत्थे मिजाज ऐसे बन गए ने। एक देहात दा किसान गरीब, बच्चे सन, खर्चे नहीं चलते, बीवी नूं कहंदा कि थोड़ी जी तू मेरे नाल ना मदद कर ताकि घर का निजाम चले। उन्हें कहा तुसी दसो सही मैं की करा। कहन लगा ऐसा करके तू ना मक्खन बड़ा, जानवर अपने ने असी दुध पी जाने, लस्सी बना के दे देने, तू ना मक्खन बड़ा। मैं शहर जाके दुकानदार नाल गल करदा, खालस शै उत्थे नहीं लभदी। जदों असी खालस चीज देंगे, जिस माशरा दे अंदर इसी साडे मुल्क दे अंदर कई दुकानां ते ना दुध दे रेट 2-3 लिखे होंदे ने। एक लिखिया होंदा खालस दुध इतने दा, उत्ते लिखिया होंदा अल्लाह दी कसम है खालस दुध वो इतने दा। अजीब बात है यार, तो खालस चीज नहीं मिलती। आया और आके कहन लगा इस शहर दे दुकानदार नूं कि अगर मैं खालस मक्खन लैके आवां, गारंटी वाला होएगा। उसने किया खालस चीज दी तो बड़ी तलब है। कहने लगा मैं किलो किलो दे पेड़े बना के ले आवांगा, बदले विच ना जितना मक्खन होया, जितने पैसे होए, मैं कदी पैसे ले जावांगा, कदी घर दा सौदा ले जावांगा। उन्हें कहा ठीक है, तू मक्खन और किसी को नहीं देना, तू मैनू ही देना। गलबात हो गई। किसान जान लगिया, कहता कि 1 किलो चीनी तोल दे। उन्हें 1 किलो चीनी तोली, छापर विच पा लई, गड मार लई, पैसे दे दिते, चला गया। कदी 2 हफ्ते बाद आवे, कदी हफ्ते बाद आवे, कदी 2 किलो मक्खन, कदी 5 किलो मक्खन, कदी 10 किलो मक्खन, जितना 1-1 किलो का पेड़ा होंदा सी। दुकानदार ने बेचना शुरू कर दिता, डिमांड बढ़ गई, बड़ी खालस चीज है, बड़ी अच्छी चीज है। एक दिन दुकानदार फारग बैठा सी, सामने मक्खन का एक पेड़ा पिया सी, उन्हें चुक के तराजू ते रखिया, तोलां ते सही। जदों तराजू ते रखिया तो अखां फटियां दियां फटियां। ये ते 900 ग्राम का पेड़ा, किलो होंदा 1000 ग्राम का। जो फ्रिज विच पे सन वो भी निकाले, एक एक पेड़ा तोलिया तो हर पेड़ा 900 ग्राम का।
میں کتنے عرصے تو دے کولو مکھن لے رہے ہیں، میں اس تے یقین کردا رہا اور مینوں اتنا دھوکھا دیندا رہا کہ ہر پیڑے چو 100 گرام کم اور پیسے پورے لے کے جاندے۔ 2-4 دن گزرے، غریب کسان مکھن لے کے آیا، اج لبو لیجا بدلیا ہویا سی، اج زبان تے بڑے سخت لفظ سن۔ دکاندار نے گریبان پکڑ کے کیا، پہلے جو مکھن لے کے آیا ذرا ادھر لے کے آ، تولے تو ہر پیڑا 900 گرام دا۔ اس نے کیا، دیکھی تو کتنا فراڈی ہیں، میں تینوں حضور دا غلام سمجھ کے، مسلمان بھائی سمجھ کے یقین کیتا، اور تو اتنا دھوکھا دیندا رہے ہیں کہ تو پورا تول کے بھی نہیں لے آندا، ہر پیڑے چو 100 گرام کم اور پیسے تو زیادہ پورے لیندا رہے ہیں۔ جدوں بہت ساریاں باتاں ایک ساس وچ کہہ چکا تو غریب کسان نے نہ گریبان چھڑوا کے کیا، حوصلے نال میری گل تو سن، یاد ہے جدوں تیرا میرا معاہدہ ہویا سی با میں مکھن لے آواں گا تے تو لویں گا تے میں لے جاواں گا پیسے یا گھر دا سودا؟ انہیں کیا یاد ہے؟ تو کہنے لگا یہ بھی یاد ہوئے گا نا، تیرے کولو 1 کلو چینی تلوا کے لے گیا سی، میں گھر وچ گڑ استعمال کردا ہے، میرے بچے گڑ کھاندے نے، چینی اسی کھاندے ہی نہیں، وہ کلو چینی تلوا کے تاں لے گیا ساں، میں غریب بندہ، میرے کول تول دے پتھر نہیں سن، تو میں تیرے کولو ہی تلوا کے لے گیا۔ گھر جدوں پیڑا بندا ہے نا، ایک پاسے میں پیڑا مکھن دا رکھدا ہے، دوجے پاسے تیری دتی کلو چینی پیا رکھدا ہے۔ او بے غیرت، جد تو ہی پورا نہیں سی دتا تو واپس کس طرح پورا آ سکدا ہے؟ ہر بندہ 2 نمبری پیا کردا ہے، ہر بندہ بے ایمانی پیا کردا ہے۔ ادھر سامنے بہن والا اودی اپنی بے ایمانی ہے، اوپر بہن والا اودی اپنی بے ایمانی ہے۔ جدوں تسی اندروں نبی دے غلام بن جاؤ گے، سامنے والا بھی 1 نمبر ہوے گا، ادھر والا بھی 1 نمبر ہوے گا۔ اس واسطے سانو تربیت کرنی پوے گی۔ اس قوم نو موبائل فوناں دی لوڑ نہیں، تربیت دی لوڑ ہے۔ اس قوم نو عمرے دے ٹکٹ دی اتنی لوڑ نہیں جتنی تربیت دی لوڑ ہے۔ اس قوم دی تربیت کرو، ہر گھر وچوں نکلن والی بچی بازار حسن دی عورت نہ لگے، فاطمہ دی کنیز لگنی چاہیے ہے۔ ہر گھر وچوں پیدا ہونے والا بچہ مصطفیٰ دا غلام نظر آنا چاہیے۔ تو اسی نصیحت سننا ہی نہیں چاہتے، اور مشائخ دا تو پہلے ہی کام یہ ہوندا ہے نصیحت کر دیں۔ انہاں دا پہلا ہی کام یہ ہوندا ہے کہ رب رسول دے نال انہاں دا رابطہ بحال کر دیتا جائے۔ آستانہ عالیہ ٹوڈا شریف دا اے اعزاز ہے کہ آن والیاں دی تربیت کر دے نے۔ یہی وجہ ہے کہ آستانے نو آستانہ نہیں رہن دیتا، ٹرسٹ بنا دیتا ہے، تاکہ ساڈا کوئی لگدا بھی فائدہ نہ اٹھا سکے، فائدہ حضور دی امت اٹھائے۔ اتھی آن والیاں دی تربیت کیتی جائے، آن والیاں دا رابطہ مکین گنبد خضرا دے نال۔ اج کتنی آستانے نے جتھے بھائی بھائی دا دشمن ہے، ایک مرغے پیچھے ایک دوجے دے گریبان پکڑ دے نے، مگر ایک ایسا آستانہ ہے کسے نو اگے آ کے گدی تے بہن دی جرت نہیں، جو بھی ہے وہ دین دا خادم بن کے خدمت پیا کرتا ہے، جو بھی ہے وہ مصطفیٰ کریم دا دین پیا پھیلاندا ہے۔ اور پھر پیر محمد احمد تیری عظمت نو سلام، پھر تو ایتھے اعتکاف دا انتظام کیتا، پھر تو لوگاں نو بلایا اور کیا لوگو آؤ، اور رب دینا چاہندا ہے تسی لینا کیوں نہیں چاہندے؟ وہ رب عطا کرنا چاہتا ہے تسی چولی پھیلاندے کیوں نہیں؟ وہ معاف کرنا چاہتا ہے تسی معافی منگدے کیوں نہیں؟ دیکھو حضرات گرامی، میرے آقا دی حدیث پاک ہے، حضور فرماندے نے ہر روز رات نو جدوں تہجد دا وقت ہوتا ہے، آسمان دنیا تے اللہ اپنی شان دے مطابق نزول اجلال فرماندا ہے۔ پھر ایک منادی کرن والا ندا کردا ہے کوئی توبہ کرن والا، اودی توبہ قبول کر لیتی جائے، ہے کوئی رزق منگن والا، انہوں رزق دے دیتا جائے۔ لیکن اسی نا مسلے تو آباد ہی نہیں کر رہے، اسی تو رب اگے فریاد ہی نہیں کر رہے۔ اج ساڈی قوم دی کی حالت ہے؟ آل سنت دے گھر نے اور اتے علم لگا، کیوں؟ او جی منت منی سی۔ کتنے لوگ نے کہ جنہاں دے بچے ہیں سنی، لٹاں رکھیاں نے جی منت منی سی۔ کتنے لوگ نے جو ونگا پا کے پھر دے نے، کیوں؟ جناب منت منی سی۔ ایسی منت دا تینوں کنے دسیا سی؟ منت وہی ہے جو شریعت دی حدود وچ ہوے۔
ਅੱਛਾ ਬਈ ਮੰਨਤ ਮੰਨੋਗੇ ਤੇ ਉਸ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਤੇ ਹੋਵੇਗਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਜੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਮੰਨਤ, ਲਫ਼ਜ਼ ਮੰਨਤ, ਮੀਮ ਨੂਨ ਤੇ ਮੀਮ ਤੇ ਜ਼ਬਰ, ਅਗਰ ਥੋੜੀ ਜੀ ਹਿੰਮਤ ਕਰਕੇ ਜ਼ਬਰ ਉਤਾਰ ਕੇ ਥੱਲੇ ਜ਼ੇਰ ਕਰ ਦੇ ਤਾਂ ਮਿੰਨਤ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਥੋੜੀ ਜੀ ਹਿੰਮਤ ਕਰ, ਇਹ ਮੰਨਤ ਦੀ ਜ਼ਬਰ ਹਟਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੀਮ ਥੱਲੇ ਲਾ, ਇਹ ਮਿੰਨਤ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਤੂੰ ਮੰਨਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਲਗੇ ਹੈ, ਕਦੀ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਮਿੰਨਤ ਵੀ ਕਰ। ਤੂੰ ਮੰਨਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਲਗੇ ਹੈ, ਕਦੀ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਮਿੰਨਤ ਵੀ ਕਰ। किसी दरवेश ने किया सी लखा मनता मनिया पर ला हासिल, एक मिन्नत कीती मन यार गया। लखा मनता मनिया पर ला हासिल, एक मिन्नत कीती मन यार गया। एक मसला जेर जबरदस्ती जेड़ा समझ गया लंघ पार गया। और जिन्हें समझिया सी उस मुहम्मद अहमद ने हर घर मुसल्ले बिछवा दिते। उसने एतिकाफ दा शहराबाद कीता और क्या आओ लोगो तुसी भी रब दी मिन्नत करो, मैं भी रब दी मिन्नत करदा है। जदों मेरे हाथ उठणगे अल्लाह तुहाडा भी काम कर देवेगा। लेकिन असी मिन्नत नहीं करना चाहते, असी मन्नतां पिछे लगे हैं। मैं मन्नत दा रद्द नहीं कर रहा, मन्नत मन्ना जायज है मगर शरीयत दी हद विच रह के असी शरीयत दियां हदां फालांग रहे हैं। और गोड़ले दा सैयद शाह नसीर फरमांदे ने टक्कर ना ले तू दीने मुहम्मद से होश कर, दोज़ख में चौंकती है ये ठोकर लगी हुई। तो क्या असी कदी मिन्नत की थी? असी रब दे बने ही नहीं यार। अल्लाह ताला फरमांदा है या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ए इंसान किस चीज ने तेनू करीम रब कोलों दूर कर दिता? तू बड़े ही दूर हो गए हैं यार। एक बारी ना अपने रब नू मिन्नत करके मना। अच्छा पता जी जो बात अर्ज करना चाहना है, हर रोज राती आवाज आती है लेकिन कितने उठते हैं? मैं दावत फिक्र देना, हर बंदा अपने घर का तसव्वुर करे बा मेरे घर में कितने बंदे तहज्जुद पढ़ते हैं। शायद ही हुण कोई घर होवे जिहदे विच कोई जवान तहज्जुद वास्ते उठदा होवे। अल्लाह देना चाहता है, असी लेना ही नहीं चाहते। लेकिन उसकी करम नवाजी देखो, जदों अद्धी रात ना लोग आए, सिर्फ चंद लोग आए जिन्हां दे बर्तन अगे ही भरे हुए सन, तो मेरे रब ने फरमाया महबूब अपने गुलामां नूं कह दे मैं निसफ शाबान दी रात बारात वाली बना दिती, मैं मगरब वेले ही आके दुकाना खोल दूंगा। मगरब तो फजर तक पूरी रात दुकान खुलेगी। अगर अद्धी राती नहीं आ सकते हुणे ही आ जाओ। एक कौम फिर भी पटाखियां ते लग गई, एक कौम फिर भी शुरनाइयां ते लग गई, एक कौम फिर भी आतिशबाजी ते लग गई, मगर वो रब फिर भी बख्शना चाहता है। महबूब ये अद्धी राती ना मंगण आए, अद्धी राती मैनू राजी करन ना आए, मैं मगरब तो फजर तक इन्हों वक्त दे दिता, ये फिर भी ना आए, पर मेरी रहमत तो इन्हों माफ करना चाहती है। इन्हों दस दे मैं रमजान का पूरा महीना ही दुकाना खोल रहा हूं। इधर रमजान का चंद नजर आएगा, उधर शव्वाल के चंद तक पूरा महीना। और तुहानू दोपहर के वक्त मिल जाए तो आ जाओ, मैं उदों भी सुन लवांगा। फजर के वक्त उठो, जोहर के वक्त उठो, अद्धी राती जिस वक्त तेनू वक्त मिले आ जा बंदे, मैं माफ करना चाहना है। इस्लाम नगर वालों मैं दावत फिक्र देना है, खुदा न करे किधरे बाप नाराज हो जाए या मां नाराज हो जाए, वो दूसरे भाई के घर चले जान, फिर जाना पैंदा है, फिर मिन्नतां करनियां पैंदियां ने, फिर पैर पकड़ने पैंदे ने। भाई नाराज हो जावे तो बड़े पापड़ पेलने पैंदे ने, भैणां नूं मनाना होवे तो पैर पकड़ के मिन्नतां करनियां पैंदियां ने। कई बारी पिंड दा चौधरी ले जाना पैंदा भरा नूं राजी करन वास्ते, कई बारी पीर साहब दी मिन्नत कीती जांदी है, चलो मेरे नाल सिफारिश कर देना। दुनिया दे जितने रिश्ते ने नाराज हो जान तो मिन्नतां करनियां पैंदियां ने, जाके मनाना पैंदा है। एक रब है फरमांदा है बंदे आउण दी भी लोड़ नहीं, मुसल्ला अपने घर बिछा लिया मैं फिर भी माफ कर दियांगा।
اپنے گھر وچ ہی معافی منگ لے، مگر اسی وہ بھی منگن واسطے تیار نہیں۔ یہی بات آستانہ علیہ ڈوڈا شریف تو سکھائی جاندی ہے، آؤ پورا مہینہ نہیں تو آخری 10 دن ہی آ جاؤ تھے، آؤ کرم دیاں راتاں وچ اپنے رب نو راضی کردے ہاں، آؤ اسی سارے مل کے کہنے ہاں کھلے بوہے ویخ کے تیرے دوارے آ گئے، کھلے بوہے ویخ کے تیرے دوارے آ گئے، سن دکھیاں دیا مہرماں درداں دے مارے آ گئے۔ تو جدوں تہاڈا رابطہ ہو جائے گا، جدوں اپنے پیر دی من لو گے، حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی جنہاں دے فیضان دا چشمہ ٹوڈا شریف دے آستانے تے لگا ہویا ہے، وہ فرماندے نے لوگو جیڑے مسئلے دولت دے زور تے حل نہ ہون تے جیڑے مسئلے بادشاہاں تے وزیراں دی مدد نال بھی حل نہ ہون، وہ تہجد دے مصلے تے حل ہو جاندے نے۔ او رب دی منت کر کے انہاں مسئلیاں نو حل کر دیتا جاندہ ہے۔ تو اللہ کریم فرماندہ ہے فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، اے لوگو اللہ تے بھی ایمان لے آؤ، رسول تے بھی ایمان لے آؤ، اور قرآن تے بھی ایمان لے کے آؤ۔ آج جو کچھ لوگاں نو موبائل فون ملن گے، مگر میں ہاتھ جوڑ کے نا ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، جنہیں اس قرآن اندازی چو موبائل لے کے تے پھر گیماں کھیڑیاں نا، وہ بڑا ظالم ہوئے گا۔ جنہیں اس قرآن اندازی چو رب دے گھر وچ مصطفیٰ دا میلاد ہے اور پیران دا عرس ہے، اور اسی عرس وچ جو تحفہ ملے ہے تے اس وچ بھی گیماں کھیڑیاں جا رہی ہیں۔ میں کہنا ہے اس مرید تے پیر کدی بھی راضی نہیں ہوئے گا جیڑا عرس وچوں لے ہوئے موبائل وچ کسی کنجری دی فوٹو رکھے گا۔ یعنی چیز مل رہی ہے لیکن اس دا حق بھی تے ادا کرنا ہے نا۔ ہن ادھر قرآن پاک نے، ادھر موبائل نے۔ ہن سوال یہ ہے کہ موبائل جدہ نکلے وہ بالا خوش ہوئے گا یا جنہوں قرآن ملے ہے وہ بالا خوش ہوئے گا؟ یہ بات بڑی سوچن والی ہے۔ اگر انعام قرآن دا نکل آیا اور بندے سوچیا نہیں جی میرا تے کدی موبائل نکلدا تے مزہ ہوندا تے اودے تے ایمان نوں ہی خطرہ پہ جائے گا۔ سلطان محمود غزنوی، غزنی دا بادشاہ، ہر روز راتی درود پڑھن والا، اور تفسیر روح البیان دے اندر آندا ایک غریب آدمی سلطان محمود غزنوی کو لایا اور آ کے کہنے لگا سلطان میں بڑا غریب ہاں، بیٹیاں دی شادی کرنی ہے، ویسے میں تیرے کول اس طرح نہ آندا، میری مجبوری یہ بن گئی ہے، مینوں حضور نے حکم فرمایا، مینوں حضور نے فرمایا کہ سلطان محمود نو جا کے کہہ کہ وہ تینوں 1000 درم دے وے۔ سلطان محمود نے کیا اس طرح آ کے اگر مینوں لوگ کہن لگ پے بسانو حضور نے فرمایا تو پھر تے خزانے خالی ہو جان گے، مینوں کوئی پتہ تے چلے نا، کوئی ایسی دلیل دے، کوئی ایسی بات دس کہ میں واقعی من جاواں کہ تینوں حضور نے فرمایا ہے۔ تو اس نے کیا میں خواب وچ حضور دی بارگاہ وچ عرض کیتی ہے کہ یا رسول اللہ انہیں کو نہیں مننا، وہ آکھے گا مینوں کس طرح یقین آوے، تو حضور نے وہ مسئلہ بھی حل کیتا ہے۔ حضور فرماندے نے سلطان محمود غزنوی نو کمی کہ آقا فرماندے نے تو روز میرے تے 60,000 دفعہ درود پڑھنا ہے، 60,000 دفعہ روز میرے تے درود پڑھنا ہے۔ محمود غزنوی دی اکھاں نم ہو گئیاں، کہن لگا ایک گل میرے علاوہ اور کوئی انسان نہیں جاندا، یا مدینے دا سلطان جاندا ہے یا میرا رحمان جاندا ہے، کسے نو نہیں پتا کہ میں 60,000 واری روز درود پڑھنا ہے۔ کہندا 2 تھیلیاں لے کے آؤ 1000 درم دیاں، ایک تھیلی دتی اے حضور دے حکم تے پیا دینا ہے، تے دوجی تھیلی اس وجہ تو دے رہے ہیں تو مینوں خوشخبری سنائی ہے، میں ایتھے پڑھنا ہے، مدینے والا جاندا کون کتنا پیا پڑھدا۔
ਉਹ ਦੁਆਵਾਂ ਦਿੰਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਵਜ਼ਾਰਾ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਬਹਿਣਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਤਖਤ ਤੇ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਫਰਿਆਦਾਂ ਸੁਣਨਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਮੈਦਾਨੇ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਦੀ ਤੂੰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਦੀ ਅੱਧੀ ਉਮਰ ਤੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਪੁਸ਼ਤ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ, ਇਤਨਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ, ਇਤਨੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਤੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਪਾਂ ਵੀ ਮਾਰਦਾ, ਤੂੰ ਸ਼ਿਕਾਰ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, 60,000 ਦਫਾ ਮੁਮਕਿਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਦਰੂਦ ਪੜੇ, ਤੇ ਤੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜਨਾ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ, ਮੈਂ 60,000 ਦਫਾ ਗਿਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ, 1 2 3 60,000 ਦਫਾ। ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਪੜਿਆ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੜੇ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ 10,000 ਦਰੂਦ ਪੜਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪੜੇ, ਉਹਨੂੰ 10,000 ਮਰਤਬਾ ਦਰੂਦ ਪੜਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ। ਮੈਂ 3 ਵਾਰੀ ਸੁਬਹ ਪੜਨਾ ਤੇ 3 ਵਾਰੀ ਸ਼ਾਮੀ ਪੜਨਾ। ਮੈਂ 3 ਵਾਰੀ ਸੁਬਹ ਪੜਨਾ, 3 ਵਾਰੀ ਸ਼ਾਮੀ ਪੜਨਾ ਹੈ, और मैनू यकीन सी मैनू 30,000 ਦਾ ਸਵੇਰੇ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਤੇ 30,000 ਦਾ ਸ਼ਾਮੀ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। लेकिन दिल विच ज़हन विच एक है सी बात, पता नहीं ये बात सच्ची है कि नहीं, मगर मैं पढ़दा सा। अज इसने मैनू दसिया हुजूर फरमांदे ने सच्ची है, साडा जिक्र आवे ते रब इंजी इनाम दिता करदा है। तो खैर अज साडा वो ताल्लुक हुजूर नाल रही नहीं, लेकिन मशाइख दा सब तो पहला जो मिशन होंदा सी वो ये सी कि साडा मुरीद रब दा बन जाए, फिर मुस्तफा करीम दा बन जाए। हुजूर दे नाल ताल्लुक, हुण आस्ताना आलिया टोडा शरीफ दा बंदा होवे ते दरूद ना पढ़े, ये हो ही नहीं सकदा। मोरी शरीफ दा कोई मुरीद दरूद ना पढ़े, ये हो ही नहीं सकदा। सियाल शरीफ का कोई मुरीद दरूद ना पढ़े, हो ही नहीं सकता। क्यों? इस वास्ते कि दसिया जाता है सारिया बहारां ते है नहीं मुस्तफा दे सदके, सारिया इज्जतां तो है नहीं नबी दे सदके, और फिर साडे नबी है नहीं नबियां दे सुल्तान। अगर बंदा सिर्फ इतना सोचे ना, बन मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते ने रब्बा नबूवत लै लै, मैनू अपने मुहम्मद दा उम्मती बना दे, ते फिर फखर होंदा है कि असी उस नबी दे उम्मती हां जिहदा उम्मती बनन वास्ते नबियां ने दुआवां कीतियां। यही वजह एक आशिक कहंदा है सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, मेरे आका का मनसब जुदा है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, मेरे आका का मनसब जुदा है। वो इमाम सफे अंबिया है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। वो इमाम सफे अंबिया है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। कोई लफ्जों से कैसे बता दे, उनके रुतबे की हद है तो क्या है। हमने अपने बड़ों से सुना है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। लेकिन ये बात उदों पता चलती है जदों सामने अहमद शाह जैसा, मुहम्मद अहमद जैसा वली बैठा होवे, जदों मेहर अली शाह जैसा वली बैठा होवे, जदों फरीद जैसा बंदा बैठा होवे, जदों हुजूर दा आशिक बैठा होवे, वो मिंबर ते मुहम्मद अहमद बन के खलोवे, फिर भी गल समझा जाता है। और व्हील चेयर ते बैठ के दसे तो फिर भी गल समझा जाती है। कोई दसन वाला होना चाहिए कि तेरा राबता मुस्तफा नाल कैसा होना चाहिए। फिर कुरान नाल, हुण देखो भाई जिस पीर दे उर्स विच तुहानू कुरान दिते जा रहे हैं, क्या इस बात की दलील नहीं कि वही पीर तुहाडा राबता कुरान नाल देखना चाहता है? वही पीर चाहता है कि तुसी मुस्तफा दे कुरान नाल वाबस्ता हो जाओ। लेकिन मैं फिर दावत फिक्र देंगा, इत्थे कितने लोग बैठे ने जिन्होंने याद है असां आखिरी बारी कुरान खोलिया कदों सी। साडे मुल्क दे अंदर ना दुकान ते जाओ ते कुरान दा पुछो ते पहला सवाल करते ने केड़ा लेना है, जहेज एडिशन या पढ़ने वाला। जहेज एडिशन वो बहुत खूबसूरत होता है,
اور ساری زندگی انجی خوبصورت رہندا ہے. کیوں؟ انہوں کسے پھولے نہیں ہوتا. گھراں دے اندر جو قرآن پہ نے نا جا کے دیکھو. ایک علامہ صاحب فرماندے نے میں کچھ عرصہ واسطے روس دے اندر ایک مسجد دی امامت واسطے گیا. کہندے نہیں اتھے انہوں نے میری آواز پسند آئی تو کہنے لگے کہ تسی واپس جا رہے ہو لیکن نہ تسی حافظ بھی ہو تو رمضان وچ قرآن سانو آ کے سنایا کرو, تراویاں ایتھے پڑھایا کرو. کہندے نے میں اگلا سال رمضان دا آیا, میں چلا گیا. اس مسجد دے ارد گرد جتنے اتھے کچھ پاکستانی مسلمان سن, کچھ اتھوں دے رہنے والے مسلمان سن, سب نے ذمہ داری لے لی کہ ایک دن انہاں دی افطاری میں کراں گا, دوجے دن تسی کرو گے. ہر گھر دے اندر میں مہمان بن کے جاندا سا. کہندے نے ایک پاکستانی فیملی اتھے آباد سی تو ایک دن انہاں دے گھر میری دعوت سی. ٹیبل تے انہاں نے کچھ پیسے رکھے سن, کھانا وغیرہ ہو گیا, وہ برتن اندر رکھ گئے تو ہوا دا ایک چونکا آیا اور پیسے ٹیبل تو اڑ کے نیچے گر گئے. کہندے نے میں نے اٹھ کے پیسے اٹھائے, ارد گرد دیکھیا کوئی چیز نظر نہ آئی تو الماری دے اوپر قرآن پاک پیا سی. میں نے قرآن پاک کھول کے پیسے او دے اندر رکھ دیتے. تھوڑی دیر بعد وہ آئے, باتاں ہون لگ پئیاں, مینوں یاد ہی نہ رہا کہ میں دس دیاں کہ پیسے پے سن اور میں نے اٹھا کے قرآن وچ رکھ دیتے ہیں. کیونکہ ایک دن ہی انہاں دے گھر میری دعوت سی, مختلف گھراں دے اندر رمضان دے اندر قرآن پاک دی تراوی دے اندر جدوں ختم ہویا تو میں واپس اپنے ملک آ گیا. اگلے سال پھر میں اتھے چلا گیا. ایک دن اسے گھر میری دعوت سی تو اس گھر دی جو خاتون سی دا رویہ بدلیا ہویا سی. اج نہ وہ اس طرح میرے نال بات نہیں سی کر رہی ادب نال جی میں پہلے کر دی سی. اس دے خامد نے مینوں کیا کہ علامہ صاحب تسی محسوس کیتا ہوئے گا میری بیوی دا رویہ بدلے ہے. اصل وجہ یہ ہے کہ سچ پوچھو تو تہاڈی دعوت کرن واسطے بھی تیار نہیں سی. میں پوچھیا وجہ؟ کہنے لگی تسی پچھلے سال آئے سو ٹیبل تے کچھ پیسے پے سن لیکن تہاڈے جان تو بعد پیسے نہیں سن تو پیسے تسی چک کے لے گئے سو. اسی تہاڈی اتنی عزت کردے سن لیکن تسی پیسے چک کے لے گئے. کہندے نے کہ اتنی بات سنی تو میری نظر الماری تے پئی, قرآن اتھے ہی پیا سی. میں رون لگ پیا. وہ کہندا ہے علامہ صاحب اگر تانوں ضرورت سن تو مینوں کہندے میں انہاں نالوں زیادہ دے دیندا, ہن رون دا کی فائدہ کہ تسی چک کے لے گئے. میں کہیا میں اس وجہ تو نہیں رو رہا کہ میں چک کے لے گیا ساں تے تانوں پتہ چل گیا. کہندا پھر کیوں؟ میں کہیا میں تو چکے ہی نہیں سن. ہوا دا چونکا آیا سی اور پیسے نیچے گرے سن. او ظالم میں اس وجہ تو رو رہے ہیں کہ پورا سال گزر گیا ہے تسا الماری تے پہ قرآن نو ہاتھ بھی نہیں لگایا. پورا سال گزر گیا ہے الماری تے پہ قرآن نو ہاتھ بھی نہیں لگایا. میں پیسے قرآن دے اندر رکھ دیتے سن, ایک دن بھی قرآن کھول دے تو تانوں پیسے مل جاندے. جس قوم دی یہ حالت ہو گئی. میں سن رہا سا کہ پردے وچ نہ خواتین بھی سن رہی ہیں اور خواتین واسطے سب تو بڑا پیغام یہی ہے, بچہ جو تہاڈی گود وچ ہے نا اس نو میرے مصطفیٰ دے قرآن نال وابستہ کر دیو. جس عمر دے اندر پیر محمد آمد تصوف دیاں تجلیاں بکھیر کے قبر وچ چلے گئے نے نا, اس عمر وچ نا ساڈے ہاں لوگاں دے اجے عیش ہی ختم نہیں ہوندی. آخر ایک کمال کیویں ملیا سی؟ اللہ نے پسند تو کیتا سی پر محمد شفیع قادری دی تہجد دے وقت منگیاں دعاواں دا ثمر سی اور انہاں دی تربیت دا ثمر سی. میرے بھائیو, ہر کسی بھی نیک بندے, ہر بھی کسی کامیاب انسان دی تسی کھوج لگا کے دیکھو, ادھر باپ دی تربیت شامل ہوئے گی, ادھر ماں دیاں لوریاں شامل ہون گیاں. تو جدوں یہ دو چیزاں مل جان تو پھر بیٹا مائیکل جیکسن دی کاپی نہیں کردا, بیٹا محمد دے غلاماں دی کاپی کردا ہے. اتنی تھوڑی عمر دے اندر صدیاں تے محیط کم کر کے چلے گئے نے محمد آمد کہ جنہاں نے ایسا ٹرسٹ بنایا. پھر مرید در مرید انہاں دے دلاں وچ قرآن دی بھی محبت ڈالی, حضور دا بھی پیار ڈالیا اور شہر اعتکاف. اس طرح میں پچھلے سال جدوں حاضر ہویا سا 27ویں شب نو تو میں مسجد دا ایک منظر دیکھ کے حیران ہو گیا, اور جدوں سارے مل کے تے پیر دا واسطہ دے کے رب کولوں منگدے ہون گے, رب کتنی جلدی کرم کر دیندا ہوگا. اللہ کریم
مشائخ ٹوڈا شریف دا فیضان صبح قیامت تک جاری و ساری رکھے. میں اجازت چاہواں گا. آخر دعوانا ان الحمدللہ.